تحت الكساء الصلوات. فلما اكتمل جميعا تحت الكساء أخذ برسول الله بتحية والإكرام يقول لك وعزتي وعزتي ولا قمر منيرا ولا شمس مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله ہر زمان اصل دے اپ دیکھ نہ باندے درین زہرے کا دل سی یا زد پی جنم دور یا علی اپ ظاہر باطن مظہر پشمرکیوال تدویم حسان دے ہم حسین بے سروری علی یا محمد باقر امام سرا پاک مذہب کے شمار جعفری علی ہم موسیٰ کا زیر سلطان علی رضائے یا ہم تکینا کی عسکری علی دا آخر زمانے صاحب زمانے
آدمیر انور یا علی دشنا دے آئی
دقيتم الأسباب حسين أرمانك زاده يا زاده حسين غم خوخوك مشغول ايدي ده حسين غم خوخوك مشغول ايدي ده زخمي ازرون مرام بات ايدي کمبر علی کا آخر مر گئے بے دا مشکل بڑو صرف پل جان سرا Jump away, get some more blood.
فقیر پشانی بیل سی میدان دا ساکینا پوز ردا اور ولا گولا مظلوم بشرا Yeah.
ये मानता हूँ इनका रिसालत इमामत नहीं मिली, मगर शरीक का रिसालत हो इमामत है फातिमा। जय दुनिया जय दुनिया, तीनों इतने लभड़े। जय दुनिया तीनों इतने लभड़े। असाली दिमागा जय दुनिया तीनों इतने लभड़े। हया की देवी, वफा की मलका, हिजाब की सल सभी
نبوت کو فخر ہے میرا مددگار علی ہے، نبوت کو فخر ہے میرا مددگار علی ہے، امامت کو ناز ہے میرا سردار علی ہے، اور امامت کو ناز ہے میرا سردار علی ہے، ایک خون ہے دونوں کا اور ایک پسینہ ہے، ایک خون ہے دونوں کا اور ایک پسینہ بابے مدینہ ہے، ایک خون ہے دونوں کا اور ایک پسینہ ہے، ایک خون ہے دونوں کا اور ایک پسینہ ہے، ایک خود ہی دامہ بنا
سب کو دکھایا تھا داماد بنا کر پھر میں نے تم سب کو دکھایا تھا میں اس کی انگوٹھی ہوں یہ میرا نگینہ ہے Hey, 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 hey
میرا پردہ بنانے چلے آؤ، تمہیں بہن بلاتی ہے بازار میں ہوں چادر اڑانے چلے آؤ، تمہیں بہن بلاتی ہے کچھ دیر کو سائے میں بیٹھانے چلے آؤ، تمہیں بہن بلاتی ہے بازار میں یا حسین حسین
جنم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے
ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے ویران ہوا معصوم کا گھر معصوم عالم جاتی ہے Yeah.
پیغمبر کی بیٹی کو ستا پیغمبر کی بیٹی کو ستایا ہے دربار بلایا ہے وہ موصل کی شہادت ہے پہلو بھی شکستہ ہے دورے کے لگنے سے ایک ہاتھ کمینا ہے مسلمان نے جلایا گھر فاطمہ زہرا کا مسلمان نے جلایا گھر فاطمہ زہرا کا مسلمان نے جلایا گھر فاطمہ زہرا کا مسلمان نے جلایا گھر فاطمہ زہرا مسلمان جلایا مسلمان جلایا گھر فاطمہ زہرا کا مسلمان جلایا گھر فاطمہ زہرا کا مسلمان جلایا فاطمہ زہرا مسلمان جلایا فاطمہ زہرا کا مسلمان جلایا
Hello.